اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میسج عمران خان، میسج عمران خان، یہ جو سہیوال میں قتل عام شروع ہے، پولیس والا قتل عام کر رہا ہے اور بچوں پر خمچے سے مٹی ڈال رہا ہے، یہ آپ کیوں کر رہے ہیں؟ یہ میں آپ سے پوچھوں گا، آپ وزیر اعظم ہیں، آپ اگر یہ ٹھیک حالات نہیں، میں صدر ہوں تو وہ چلو وہ تم وزیر اعظم ہیں، اگر یہ حالات تم ٹھیک نہیں کرتا ہے، میں امریکہ سے جتنا چاہے میں ان پر بمباری پیر کروں گا، امریکہ سے میں بھی پھر امریکہ کا بادشاہ ہوں، دنیا کا ہوں. تم ایک وزیر اعظم ہے، سہیوال میں بچوں کو مارتا ہے، پولیس. میں دوبارہ عمران کا نام لے رہا ہوں کہ اے حالات ٹھیک کرو، اگر حالات ٹھیک نہیں کرتا ہے، میں پھر امریکہ کو آرڈر دیتا ہوں کہ جتنے تانے ٹھک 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 اوپر سے جو ہے نا، میرا مجھے سارے تانے معلوم ہیں، کوئی 72,000 تانے ہیں میرے پر اسٹیٹ میں، میرے پاس پر اسٹیٹ ہے. یہ حالات بند کرو، اگر بند نہیں کرتا ہے اس طرح کام، اس سے اور نوبت بنے گا. اور کسی ملک میں بھی گڑبڑ نہیں ہے، اتنے ملک ہے، کسی ملک میں الیکشن نہیں ہے، کسی ملک میں قتل عام نہیں ہے، صرف ایک پاکستان میں قتل عام ہے. اور پھر آپس میں آپ لوگ ہمیں مار رہے ہو، پولیس بن کے ہمیں دبا رہے ہو. ہمارے تم لوگ ہمارا آرمی کا پتر لگتے ہو ابھی تک، پولیس ہمارا پتر ہے. بہن چوتھ مال آرمی میں ہمارے طریقے سے آگے جا رہے ہیں. پولیس ختم ہو گئے، اس کے بعد پولیس بالکل ہو گئے نہیں. اگر ہوا پولیس کو ڈنڈا ہاتھ میں دینا ہوگا، ڈنڈا لوار کو تاک دینا ہوگا. ریپل کس نے بولا کہ تم ریپل پر فیر کرو؟ ہمیں آرڈر نہیں ہے کہ انڈیا پر فیر کرو، کہ تم دکھائے بچوں پر فیر کیا ہے. اگر دوبارہ فیر کیا عمران آج کے بعد صدارت وزیر اعظم ختم، اور کوئی بناؤ. اوکے.